الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا صدق الله العظيم ما چترون او جوانان وا ما محترم راگینیان اوا قانون پسو سوشل میڈیا ہاز ڈسکس کوریک ماسکین کی پولیٹیکل معاملہ کیا اکشیر چھتا کی اس پر سیاست رسین سیاست تو اس پر ہتے انداز اپ دنیسین کی سیاست و مقصد چھترا رو اندرے نیوالی اولتم سیاست و مقصد آج بھی ہے کی رویان نسا بھی آجیزیا حتیتان سو بوگست کمٹمنٹ کوری ووٹ گانی یو نسی خور ای نفری ہوتے یا ای لوٹیرے کھوتے کی ریسین یا ای مافیے کھوتے کی ریسین حتیتان تے منشی بھی تھی ہیا قومو بیزمی کو ایرائی بھی شترہ را سیاست اور مقصد پسا پرشتہ واضح مثال ما نوجوانان ان حیلو او بو دردو سر پسا سدو من کاندوری کی اسپا لیڈرشپ ریسی حتی تے کیا لیویل ہے پرشتہ کی گیتی سنی چاہے وی سی نظامت ارگانی حتی تے پروویشن نیشنل اسمبلی اپت حتی تے ایہاش کرکردگی کو ری سنی کی حتیت پسا ووٹان گانی سنی حتی غیر جیدت منشگاری کو ری سنی یعنی کی غلام سوز بیتی سنی ہے غلام لیڈر ہے غلام دخولو ٹھرو ہے غلام ای قومولو ٹھرو ہو سر کیفت دیتی بار مکرور ہے سکینو کیٹم پسا بزمیر اوان سے لالیمان کی پاکستان تحریک انصاف پاکستانو نچلے سطح پت با اختیار کو ریستے اور ہنس دیا تو کوشش شیر کی حسے ہموش ران کی کہ پاکستانو اتے قوم پرشتی کی بیر کہ حتتان مجھے جذبہ شیر ٹیلنٹ شیر حتت بہتر پرفارمنس دی کو بونی اور ملک بچے دی بہتر سوچ کو ری کو بونی لیکن سسٹم حتتان ہوستانی کران اوا سسٹم ہو ہے تب کو تو کیا ہوتا ہے کہ پھرتا ہم یقینی طورا ہے تب کا ہے نسے ہے ملک کو احسا ہو زیر کی کہ ہم ہوتے اسلامی جمہوریہ پاکستان رونو بوئی اور ہے را اتے روئی ہے ملک کو خوشکوری کا کردار ادا کونے کی کہ ہتے تان محنت سرا تان جذبو سرا پشتی بہدور ہوئی بولی